أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله. یہ حدیث بھی غرر احادیث میں سے ہے، گوہر یک دانہ سخن پیغمبر ہے، اور روح ایمان اور اصل دین کی طرف متوجہ کرتی ہے، روح اخلاقی، روح اخلاقی، اصل اخلاقی. ہم لوگ عموماً دین سے متعلق جب بات کرتے ہیں تو کچھ تصورات اور پھر کچھ رسوم تک محدود ہو کر رہ جاتے ہیں. عام طور پر زندگی میں ایمان اور دین کی باتیں جو ہوتی ہیں، دین ایمان کی باتیں، کچھ تصورات ہیں، کانسیپٹس، اور کچھ رسوم ہے. بس اصول دین، فروع دین، عقائد اور عقائد کی اصطلاح میں چھپے ہوئے حقائق، حقیقتاً اگر یہ وجود میں راسخ ہوں تب تو بات ہی کچھ اور ہے، لیکن ایسا ہے نہیں. ہے یہی کہ اصول دین کے نام پر کچھ تصورات ہیں اور فروع دین کے نام پر کچھ رسوم ہیں، اور بس. جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ وہ روح اخلاقی وہ راسخ ہونی چاہیے. اس ارشاد گرامی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اسی بات کی طرف توجہ دلائی گئی ہے. ایسی اور بہت سی حدیثیں، من جملہ ان کے ایک یہ، اور اسے مسند امام احمد ابن حنبل میں دیکھ سکتے ہیں آپ. علامہ بیہقی کی سنن کبریٰ میں دیکھ سکتے ہیں، ہیثمی کی مجمع الزوائد میں، اور علماء شیعان میں سے علامہ مرزا نوری نے مستدرک الوسائل میں نقل فرمائی ہے یہ حدیث. علامہ فضل اللہ راوندی نے نوادر میں، علامہ علی طبرسی نے مشکات الانوار میں، علامہ مجلسی نے بحار میں. تو یہ مشہور و معروف اور اہم حدیث کی کتابوں میں یہ جملہ موجود ہے حضرت سے کہ لا ایمان لمن لا امانت له، جس شخص میں امانت داری نہ پائی جائے اس میں ایمان نہیں ہو سکتا. بہت
بڑی بات ہے. جس شخص میں امانت داری نہ پائی جائے, امانت داری میں بھی, ویسے خود لفظ امانت داری اور ایمان میں جو لغوی اور معنوی ربط و رشتہ ہے وہ بھی اپنی جگہ ہے, جو اشتقاقی ظاہری ہے وہ بھی رشتہ اپنی جگہ ہے, لیکن یہ جملہ کہنے والی ذات گرامی وہ ہے کہ جسے ان کے خون کے دشمنوں نے بھی الامین کا لقب دیا تھا. دو چیزیں ہیں وصف انسان میں, اگر یہ پیدا, اوصاف انسانی میں اگر پیدا ہو جائے, جو وہی القاب پیغمبر ہے, صادق ہونا اور امین ہونا. تو کل دین یہی ہے, کل اصول دین پر عملاً کاربند ہونا ہے صادق ہونا, اور کل فروع دین پر کاربند ہونا ہے امین ہونا. دو لفظوں میں پورا دین ہے. لا ایمان لمن لا امانت لہ, جس کی امانت داری نہ ہو جس کے اندر, اس کے اندر ایمان نہیں ہے, ایمان کا وجود ہی نہیں ہے وہاں پر. لا لا نفی جنس, ایمان ہے ہی نہیں اس کے پاس جس کے پاس امانت داری نہیں ہے. تو امین ہونا مومن ہونے کی نشانی ہے, بلکہ مومن ہونے کی شرط ہے, علامت بھی ہے اور شرط بھی ہے اور جزء بھی ہے. ولا دین لمن لا عہد لہ, اور جو عہد کا پکا نہ ہو اس کا کوئی دین نہیں ہے. اصل دین نام ہی ہے عہد توحید کو نبھانے کا. شہید وہ ہے جو عہد وفا پہ مرتا ہے. یہ مسئلہ نہیں ہے کہ وہ زہر دغا سے مرتا ہے یا خنجر قاتل سے, عہد وفا پر مر مٹنا شہادت ہے, عہد وفا پر مر مٹنا دین ہے. تو دین اور یہ جو معیار ہے, عہد پر مر مٹنا, اللہ سے کیے ہوئے عہد پر. ویسے اس کا مظہر یہ ہے کہ ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے سے اگر کوئی وعدہ کریں تو وہ وعدہ نبھائیں. منافق کی علامتوں, اسی کتاب شریف میں احادیث پیغمبر میں بار بار یہ بات آئی, منافق کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے, منافق کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ جب بھی وہ بات کرتا ہے تو کوئی نہ کوئی جھوٹی بات کرتا ہے, اس کی بات میں جھوٹ ضرور شامل ہوتا ہے, اور جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ وفا نہیں کرتا, بے وفائی کرتا ہے. یہ منافق کی علامتوں میں سے, علامات نفاق میں سے. تو اگر کوئی مومن ہے تو علامات مومن میں سے یہ ہے کہ وہ جب بات کرے سچی بات کرے, اس میں جھوٹ کا شائبہ بھی نہ ہو, اور جب کوئی وعدہ کرے تو پورا کرے. تو یہ وعدہ پورا کرنا اخلاق دینی میں سے ہے, اگرچہ یہ فطرت بشری میں شامل ہے. یہ چیز دنیا کا کوئی بھی انسان ملے آپ کو تو وہ امانت داری کو ایک بہتر وصف سمجھتا ہے, اور سچ بولنے کو اچھائی سمجھتا ہے, اور وعدہ اگر کرے تو وعدہ نبھانے کو وہ فرض جانتا ہے ہر انسان فطری طور پر. لیکن پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے تاکید کے طور پر ارشاد فرما گئے,
پیغمبر ہونے کی حیثیت سے، نبی خدا ہونے کی حیثیت سے، معلم انسانیت و مربی بشریت ہونے کی حیثیت سے آپ نے اس فقرے میں ان دو اوصاف کی طرف توجہ دلائی کہ انسان با ایمان نہیں ہو سکتا اگر وہ امانت دار نہیں ہے، اور وہ دیندار نہیں ہو سکتا اگر اپنے قول کا پابند نہیں ہے، اگر وہ اپنے عہد پر پورا نہیں اترتا۔ فروع دین میں، معاملات تک میں، المؤمنون عند شروطہم وغیرہ وغیرہ، یہ تمام اقوال، سب کی اصل یہ ہے کہ عہد وفا نبھایا جائے، جو وعدہ کیا جائے، جو شرط رکھی جائے وہ شرط پوری کی جائے، جو وعدہ کیا جائے وہ وعدہ نبھایا جائے۔ سیرت معصومین میں آپ دیکھیں گے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، حضور کے بعد جو ہمیں مثالیں ملتی ہیں، حضور تو ہی ہیں مثال کل عالم کے لیے، حضور کے بعد جو مثالیں ملتی ہیں اس میں ہم مجبور ہیں، ہمیں کوئی اور مثال نہیں ملتی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے برابر کی، ان کے آگے جانے والی مثال کیا ملے گی۔ اور یہ خود عمل پیغمبر سے واضح ہے کہ حضرت پیغمبر جب ہجرت کر کے مکے سے مدینہ کی طرف گئے تو جو آپ کی امانتیں تھیں وہ آپ نے کس کے سپرد کیں؟ امیر المومنین علی ابن ابی طالب۔ اور کیسے خطرناک ماحول میں، آپ ذرا یہ تصور کیجیے کس قدر خوفناک، خطرناک، ہولناک، مہلک، مگر اس ماحول میں بھی حضرت چلے گئے اور امانتوں کا خیال تھا، امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے سپرد کر کے گئے امانتیں۔ اور یہ حق ہے، یہ سچ ہے کہ جس طرح آپ دنیا مکے سے مدینہ تشریف لے گئے، کفار قریش کی امانتوں کو حضرت کے سپرد کر کے، اسی طرح آپ اس دنیا سے آخرت کی طرف جب جا رہے تھے تو آپ نے اللہ کی امانتیں علی کے سپرد کی۔ کوئی اور نہیں ہے جو امانت دار ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی امانتیں بھی جو سپرد کی ہیں حضرت نے، تو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے سپرد کی، اور انہوں نے اس امانت کی حفاظت میں وہی کیا کہ خود اپنے اوپر تو تمام اذیتیں اور مصیبتیں برداشت کیں مگر امانت کو ضائع ہونے نہیں دیا، چاہے وہ امانت قولی ہو، چاہے وہ امانت فعلی ہو، چاہے وہ قرآن ہو، اور چاہے وہ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے اس سیرت کو محفوظ رکھا، اور تب یہ ہے کہ قرآن مجید میں جو آیت شریفہ ہے، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، یہ جو پوری آیت ہے، اس آیت کا باطن اور اس کا مصداق حقیقی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی ہے۔ یہ شبیں جو گزر رہی ہیں اور گزریں گی، خصوصیت سے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی یاد سے متعلق ہیں۔ کوئی مسلم نہیں ہے جو ان تاریخوں میں امیر المومنین کو یاد نہ کرے، کوئی مومن ایسا نہیں ہے جو امیر المومنین کو یاد نہ کرے۔ مفصل مجلسیں ہوں گی، اس میں فضائل و مصائب کا بیان ہوگا، لیکن اس وقت اس حدیث کے ضمن میں بھی آپ کا تذکرہ آ گیا، یہ ہماری سعادت ہے۔ ہمارا سلام ہو رسول مقبول پر، ہمارا سلام ہو ان کے اہل بیت اطہار پر، ہمارا سلام ہو ان کے وصی برحق امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام پر۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی سیدنا ونبینا محمد واہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔